السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گیت کچن سے سماعت فرمائیں کہ محبت یار چاہت کا یہ مشغل لے کے چلتا ہے. ارے محبت یار چاہت سے مشغل لے کے چلتا ہے. یہ پاگل اپنے لب پر نام اللہ لے کے چلتا ہے. یہ پاگل اپنے لب پر نام اللہ لے کے چلتا ہے. اور فقط اس بات پر تجھ کو اے احسان خان, ارے فقط اس بات پر تجھ کو اے احسان خان کہ تو اپنے ساتھ گاڑی میں مسلح لے کے چلتا ہے. ارے تو اپنے ساتھ گاڑی میں مسلح لے کے چلتا ہے. ارے محبت یار چاہت سے یہ مشغل لے کے چلتا ہے.